बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा जी, पूरा थंबनेल आपके सामने जस्टिफाई करना, आपको बताना है कि जस्टिस काजी फायज़ साहब इमरान खान साहब से खुश हैं जी। इमरान खान साहब ने उनकी बात रख ली, उनका मान रख लिया और उस पर बहुत मुतमईन। उनके साथ दीगर दो जजेस भी आज बाकायदा उनकी इंटरेक्शन हुई, खुद गुफ्तगू करते हुए कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने हमारी बातचीत जो हुई है इमरान खान साहब से, उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। लेकिन बड़े साहब पे एक मामला अड़ा हुआ जी, बड़े साहब इन्वर्टेड कॉमर्स में बड़े साहब, जी हाँ, उसका जिक्र इमरान खान साहब बता रहे हैं कि बड़े साहब की मर्ज़ी बड़ी रिक्वायर्ड है कि 20 जून बड़ा केस है और मेरा ख्याल है कि शायद नून लीग की इस हुकूमत के लिए गर्म तरीन दिन हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट में गर्म तरीन दिन हो सकता है, यानी जैसी कुर्बानी की छुट्टियां ख़त्म, ये कुर्बानी खड़ी हो सकती है। फिर मैं पीपल्स पार्टी की उन तमाम बातों पे कान धरूंगा जिन्होंने कहा था कि बस चंद दिनों की मेहमान है। अच्छी, उस पर भी मैंने आपसे बात करी। दीगर भी एक दो और खबरें वो भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तफसील में जाता हूँ जी। सबसे पहले इमरान खान साहब की आज अल-कादिर ट्रस्ट केस था, साफ़ियों से उनकी इंटरेक्शन हुई, गुफ्तगू हुई। कुछ चीज़ें तो मैंने पिछले ब्लॉग में बता दी, लेकिन कुछ मज़ीद उन्होंने इंकशाफात भी किए। वो कहते हैं, क्योंकि आजकल आपको पता अदलिया के मामला चल रहे हैं, अदलिया में एग्जीक्यूटिव की मदाखलत पर बात चल रही है, खतूत की शक्ल में सबूत सामने आ रहे हैं, एक के बाद एक जज सामने आ रहा है और इमरान खान साहब बाकायदा अब शुक्रिया भी अदा करते जा रहे हैं और सबको खराज तहसीन भी पेश करते जा रहे हैं कि किस किस तरह केसेस पर दबाव होता है, एजेंसीज़ का, हसास इदारों का, इन तमाम चीज़ों का ना। तो बहुत कुछ बताने को इमरान खान साहब भी तैयार है, वो भी कई जगहों के विटनेस है। एक उन्होंने माजी का राज खोला है। इमरान खान साहब कहते हैं जब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब एज अ चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट थे ना, तो उस वक्त भी उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात के लिए पीडीएम के साथ बैठने के लिए कहा था और एंगेजमेंट करने के लिए कहा था। उन्होंने कहा हम एंगेज हुए और इलेक्शन को लेकर सारी बात हुई थी। तो उस वक्त शाह महमूद कुरैशी साहब मुज़ाकरात कर रहे थे, परवेज़ खटक भी पीटीआई में अल्लाह ने जन्नत बख्शे, तो वो भी उस टीम का हिस्सा थे। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि उस वक्त मुज़ाकरात जब हो रहे थे इलेक्शन के सिलसिले में, तो पीडीएम की हुकूमत ने हमें ये कहा, यानी उस वक्त शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, इत्तेहादियों की, उनकी तरफ से हमें ये बताया गया कि जब तक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब है ना, तब तक इलेक्शन नहीं हो सकते। बड़े साहब नहीं मान रहे, ठीक है, तब तक इलेक्शन बड़े साहब नहीं करवाना चाहते। ये इमरान खान साहब एक नया कट्टा खोला है। खैर ये सारी चीज़ें हमें मालूम तो है, जब खान साहब के मुंह से सुन लेते तो फिर खुशी होती कि चले तस्दीक होगी। मुझे और आपको तो बच्चे को पता है, हाँ ये बड़े साहब कौन है। अब सारे तुक्के लगा रहे हैं, अब वो तुक्के लगाते लगाते बेशतर लोग उस तक पहुँच भी गए हैं तो कि बड़े साहब कौन है। तो बहरहाल ये है। तो आज दूसरी ये भी हुई समात के दौरान, कुछ और इंटरेस्टिंग चीज़ें भी हुई, वो भी बताता हूँ। मगर एक वाक़या हुआ बड़ा मज़ेदार सा ना। तो आपको पता है समात हो रही है आजकल, नून लीग ख़ुद समात को मॉनिटर कर रही है। पिछली समात में बैरिस्टर अकील अब्बासी थे नून लीग के एमएनए, उनको एज अ मॉनिटर उधर हुकूमत ने भेजा था, चेक तो करें क्या होता। अच्छा, वो भी हो क्या है। आज भी समात थी, तो आजकल आपको पता है नून लीग वालों को खुद मॉनिटरिंग का शौक़ है। तो आज बैरिस्टर दानियाल जो एमएनए नून लीग के, वो आज पहुँचे हुए थे। तो वो पहुँचे तो उनकी बस शामत आ गई जी। अल-कादिर ट्रस्ट की समात थी, उनका उस दौरान बैरिस्टर दानियाल जो मुस्लिम लीग नून के, उनको महंगा पड़ गया। इमरान खान साहब ने क्लास ले ली, उन्होंने कहा हमारे लोग बाहर बैठे हैं, तुम अंदर कैसे आ गए, बताओ तुम अंदर कैसे आ गए। यूँ और खान साहब ने बाकायदा तौर पर सीधा 1 to 1 होकर बात की, तुम्हें अंदर आने किसने दिया, तुम्हें अंदर आने की इजाज़त किसने दी, तुम यहाँ बैठे क्यों। तो खान साहब ने तो आज पूरी चढ़ाई कर दी ना। उन्होंने कहा मेरे लोग बाहर हैं और तुम लोग अंदर कैसे आओ, क्या करने के लिए आए। सर खान साहब की जब चढ़ाई देखी ना, दौड़े लगाई बैरिस्टर दानियाल ने। ये कोर्ट रिपोर्टर रिपोर्ट कर रहे हैं, फ़ौरन भागे वहाँ से, अदालत से, जेल के अंदर जो अदालत थी। तो ये पूछे तो खान साहब इतने गुस्से में थे, तुम लोग क्या करने के लिए इधर आए हो, लाइक ये वाली चीज़ें थी। दीगर चीज़ों में मैं बताता हूँ। इसके अलावा इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के लोगों को पैगाम दिया है, पार्टी के अहदेदारों को पैगाम दिया है, पार्टी के ग्रास रूट लेवल तक पे जो कारकुन सबको पैगाम दिया है। उन्होंने कहा जितनी भी ग्रुपिंग है ना पार्टी के अंदर, इसको फ़ौरन ख़त्म कर दें। मैं पार्टी को वाज़ेह तौर पर कह रहा हूँ, जितनी भी ग्रुपिंग है पार्टी के अंदर, इस तमाम को फ़ौरन ख़त्म कर दें और इकट्ठे हो जाएं। ये पाकिस्तान की ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला है, सब इकट्ठे हो जाएं। अगर अब भी पार्टी में कोई ग्रुपिंग करेगा तो उसे नहीं छोड़ूंगा,
یعنی میں ایکشن لوں گا، سخت ایکشن لوں گا، یہ بولا عمران خان صاحب نے. تو پارٹی کے حوالے سے بھی اب مجھے نہیں پتا شیر افضل مروت صاحب اس کا نتیجہ کیسے لیتے ہیں. بجٹ پہ پہنچے تو تھے، بجٹ پہ انہوں نے گفتگو بھی کی، لیکن دیکھتے ہیں شیر افضل مروت صاحب کیا ایسے لیتے ہیں، پارٹی کے دیگر لوگ کیسے لیتے ہیں. لیکن بہرحال انہوں نے کہا کہ اکٹھے ہو جائیں، یہ پاکستان کی زندگی اور موت کا فیصلہ ہے، بہت بڑی بات ہے، یہ تو ایکشن بڑا سخت لوں گا یہ ہونا. اب ادھر دوسری طرف الیکشن کمیشن کی جو درخواست ہے نا وہ بہت جلدی سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے جو حاضر سروس ججز کا جو ایک اصولی فیصلہ تھا اس آرڈیننس کے آنے سے پہلے، جو ججز پر مشتمل 8 ٹریبیونل بنائے تھے، جو الیکشن کے دوران جو عذرداریاں ہیں جس سے متعلق پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ ہم جیتے میں فارم 45 کی بنا پر، تو الیکشن کمیشن کو سٹے دے کے لاہور ہائی کورٹ نے 8 ٹریبیونل بنائے. الیکشن کمیشن ریٹائرڈ ججز کو رکھنا چاہیے یہاں حاضر سروس بنے میں، تو منت تو پوری نہیں ہونی نا. آج کل تو ہوا جوڈیشری پہ بالکل مختلف ہے. تو الیکشن کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف یہ درخواست دی تھی سپریم کورٹ میں، جسے سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے. 2 ججز ہیں جس میں چیف جسٹس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور ان کے ساتھ ہیں جسٹس نعیم افغان صاحب. ان پر مشتمل 2 رکنی بینچ ہے. 20 جون، جی ہاں 20 جون کو یہ سماعت کرے گا، مطلب عید کی چھٹیوں کے فوراً بعد یہ سماعت ہوگی. اور صدارتی آرڈیننس کے بعد فیصلے کو پریڈکٹ کرنا ڈیفینیٹلی کافی مشکل ہوگا. 2+2 4 میں تو میں کہہ سکتا ہوں کہ سپریم کورٹ اڑا کے پھینک سکتی ہے، لیکن صدارتی آرڈیننس بھی آگے موجود ہے. تو آپ یقین جانیں نون لیگ کی حکومت کا سارا دار و مدار اس 20 جون کو لگے کیس پر ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن اس آرڈیننس کی روح سے پوری تیاری کر کے بیٹھی ہے کہ اس نے کچھ کرپٹ ججز بھی ہیں، ریٹائرڈ ججز کے ساتھ ریکارڈ بھی اب آ گیا نا، جنہوں نے استعفے دیے ہوئے ہیں، جن کے اوپر سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر درخواستیں تھیں اور بس کچھ تھا ایسے، ان کے ذریعے ٹریبیونل بنا کے مسلم لیگ نون کو ریلیف دینا ہے. تو یہ 20 جون بہت گرم دن ثابت ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، ہاں جی، کیونکہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کھڑاک تو ان کے آخری جتنے بھی دن ہیں کیونکہ ان کو سپریم کورٹ میں بھیج دیا گیا، تو ابھی تک فائنل نوٹیفیکیشن نہیں آیا ہوا. ان کے کھڑاک تو جاری ہیں، ہر روز ایک سے ایک پر بھاری چل رہا ہے نا. تو جتنا جلدی ہو سکے ان کو سپریم کورٹ بچانا تاکہ پنجاب کے اندر لاہور ہائی کورٹ ذرا تھوڑا سیف ہو جائے، تو ضروری ہے ورنہ کھڑاک بڑھ جائیں گے. تو آئین کے مطابق وہ تقرری سے انکار نہیں کر سکتے کہ مجھے آپ سپریم کورٹ کیوں کر بھیج رہے ہیں. ٹھیک ہے جی، کیونکہ اگر وہ تقرری سے انکار کرتے تو وہ ریٹائرڈ تصور کی جائے گی. تو سپریم کورٹ میں معاملات آپ کو پتہ جب وہ چل جائیں گے تو بہت سی چیزیں محدود ہوتے ہیں، حدود ہو گئی، حدود ہوتے ہیں. وہاں چیف جسٹس سب چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہاں وہ چیزیں نہیں ہیں جو کسی بھی کورٹ کا چیف جسٹس ہونے کے اوپر ہوتی. تو آج پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہوا جس کو عید کے بعد ہونا تھا، جلدی ہے ساری باتیں کرنا. تو انہوں نے بھی سپریم جوڈیشل کونسل کے فیصلے کی توثیق کر کے صدر مملکت کو سفارشات بھیج دی ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جسٹس شہزاد ملک، سندھ ہائی کورٹ کے جسٹس عقیل عباسی، لاہور ہائی کورٹ کے شاہد بلال صاحب کو سپریم کورٹ بھیج دیا جائے. تو دیکھیں آج نوٹیفیکیشن صدر مملکت جاری کرتے ہیں اور کل حلف برداری کر لیتے ہیں، کیونکہ اس کے بعد تو 2 چھٹیاں ہیں اور یہ سب ہے. ان کو بھیجنا بھی بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، لیکن کیونکہ وہ جو انہوں نے کام کرنا تھا آج کی تقریر میں بھی انہوں نے بتا دیا. انہوں نے بتایا کہ واقعی پاکستان کی جوڈیشری میں اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہے، حساس عدالت کی مداخلت ہے، اور میں آپ سے یقین ہے مجھے اس بات کا کہ آنے والے دنوں میں یہ مداخلت ختم ہو جائے گی. یہ کہہ کے وہ جا رہے ہیں. آج ان کا بار سے خطاب بھی تھا. ادھر چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جی، انہوں نے سپریم کورٹ پریس ایسوسی ایشن کے نئے عہدیداران سے حلف لینا تھا صحافیوں سے، تو اس دوران انہوں نے گفتگو بھی کی. ذکر ہوا آڈیو لیکس کا جو سپریم کورٹ سے بھی عمران خان صاحب کی 16 منٹ کی آڈیو نہیں لیک ہوئی، اس سے متعلق ہوا. قاضی فائز صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ کا جو آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ہے ہم نے ان سے انکوائری کی ہے تو وہ بتا رہے ہیں کہ جی آڈیو سپریم کورٹ سے لیک نہیں ہوئی، ان ڈپارٹمنٹ کے کسی بندے سے لیک نہیں ہوئی. ساری باتیں کسی نے ڈیوائس لگا لی ہوگی سر، وہ بغل میں رکھ اتنی سی ڈیوائس ہے، آپ فیس بک پہ جائیں تو آ جاتی ہیں، جاسوسی کی ڈیوائس دستیاب ہے. ادھر کسی سے میں آپ کو بتاؤں کسی بھی جگہ پہ آپ چلے جائیں آرام سے وہ مل جاتی ہے. تو
انہوں نے کہا سپریم کورٹ سے نہیں ہوئی، تو قاضی فائز صاحب نے کہا کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ نے کہا ہے، وہاں سے تو کم از کم ریکارڈ نہیں ہوئی۔ تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب اور جسٹس عطر من اللہ صاحب نے اسی وقت کہا اگر آڈیو لیک بھی ہوئی ہے تو اس میں کون سی بری بات ہے، کوئی ایسی بری بات نہیں، یہ تو اوپن کورٹ ہے، یعنی جو رپورٹ ہوا ہے صاحب سے وہی آواز آئی ہے نا، وہی آڈیو ریکارڈ ہو کے سامنے آئی ہے، تو اس پہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ایسی کوئی یعنی وہ جو کہہ رہے تھے انکوائری کھڑی ہو جائیں گی یہ ہو جائے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہونا۔ سپریم کورٹ اس کو بہت ایزی ہو کے لے رہی ہے عمران خان صاحب کی اس آڈیو کو۔ ہاں چیف جسٹس جسٹس قاضی فائز صاحب نے یہ ضرور کہا کہ عمران خان صاحب سے ہم نے مذاکرات والی بات کی تھی اور اس مذاکرات والی بات کے بہت مثبت نتائج برآمد ہوئے ہیں، عمران خان صاحب نے ہماری بات رکھی ہے، اس پہ نوٹس دیا ہے۔ اور پھر جسٹس جمال مندوخیل صاحب نے یہ بات کی تھی نا، خان صاحب ہم آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں اب ہماری طرف دیکھ رہے ہیں، تو جسٹس جمال مندوخیل صاحب اور من اللہ صاحب نے بھی فوراً ہاں میں ہاں ملائی کہ بالکل ہاں عمران خان صاحب نے، کیونکہ عمران خان صاحب نے کمیٹی بنا دی ہے نا محمود اچنزئی کی سربراہی میں سیاسی جماعتوں سے گفتگو کی، تو سپریم کورٹ اس کا کریڈٹ تو لے سکتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی سپریم کورٹ کی درخواست پہ عمران خان صاحب مانے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔